ऐसे करनी है कि नियत करता हूँ मैं 4 रकात, अभी आप नमाज फ़र्ज़ की पढ़ रहे हैं या ज़ोहर की पढ़ रहे हैं, फ़र्ज़ पढ़ रहे हैं या नफिल पढ़ रहे हैं, सुन्नत पढ़ रहे हैं, कोई भी नमाज़ पढ़ें, आपको वही नियत करनी हो जिस वक्त की पढ़ रहे हैं। जैसे आप पढ़ रहे हैं ज़ोहर की नमाज़, फ़र्ज़ पढ़ रहे हैं, तो आपको इस तरीके से नियत करती हूँ, मैं नियत करता हूँ 4 रकात नमाज़ फ़र्ज़ वास्ते अल्लाह के, पीछे इमाम के। अगर आप इमाम के साथ पढ़ रहे हैं तो पीछे इमाम के कहना है, और अगर अकेले हैं तो कोई पीछे इमाम के नहीं कहना है, वास्ते अल्लाह के, पीछे इमाम के, मुँह मेरा काबा की तरफ अल्लाह अकबर की नियत बांध देंगे। और अगर आप ये नहीं कह पा रहे हैं, आपसे नहीं हो पा रहा, नहीं कह रहे हैं, तो आपके दिल में ये हो कि हम कौन सी नमाज़ पढ़ रहे हैं, किस वक्त की पढ़ रहे हैं, फ़र्ज़ पढ़ रहे हैं या नफिल पढ़ रहे हैं या सुन्नत पढ़ रहे हैं, और ये आपके दिल में हो। और इमाम के हैं तो ये भी आपके दिल में हो कि हम इमाम के साथ पढ़ रहे हैं, ना हो तो ये भी आपके दिल में हो, क्योंकि इन्नमल अअमालु बिन्नियात, अमाल की कबूलियत जो है वो अगर आप जिस तरीके की नियत होगी आपका अमाल उसी तरीके से होगा। अल्लाहु अकबर करके नियत बांधो। अब नियत जब आप बांधें तो ये नियत के बांधते वक्त ये ना हाथ बिल्कुल पीछे जाए ना आगे की तरफ, ना आगे आए ना पीछे, बिल्कुल सीधे, बिल्कुल सीधा किबले की तरफ आपका चेहरा बिल्कुल ये सीधा हो। उसके बाद आप नियत बांधें। नियत बांधने के बाद ये जो है ये आपको ना ये बिल्कुल ये आप बहुत लोग इस तरीके से बांधते हैं, ये सब नियत का गलत तरीका है। आपको इस तरीके से बांधनी है, ये नियत हो, आपको ये पंजा है, पंजा पूरा खोले, ये वाली उंगली और ये दोनों से पूरी पकड़े पूरा। उसके बाद ये 3 उंगली ऊपर, ये 3 उंगली ऊपर, बाकी पूरे से बांध, इस तरीके से बांध के पकड़े, और ये 3 उंगली ऊपर, ये 3 उंगली ऊपर करके ये यहाँ पे ना हो, ऊपर सीने के पास नहीं, ये यहाँ पे हो, नाफ के नीचे इसको बांधनी है, नियत बांधनी है। अब आपको सबसे पहले पढ़ना है सना ये सुबहानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, इतना पढ़ लेना है। उसके बाद फिर आपको पढ़ना है सूरह फातिहा पढ़नी है। उसके बाद सूरह फातिहा पढ़नी है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन से लेके वालीन तक पूरी सूरह फातिहा पढ़नी है, और बिस्मिल्लाह करके सूरह फातिहा पूरी पढ़नी है। उसके बाद फिर कोई सूरत मिला लें, कोई भी सूरत, और सूरत की तरतीब इस तरीके से होनी चाहिए कि सूरह फील से लेके सूरह नास तक जो तरतीब है तो तरतीब से हो। अगर आप पहली रकात में सूरह फील पढ़ रहे हैं तो दूसरी रकात में आप ये नहीं कि उससे पीछे चले जाएं। अगर आप पहली में कुल औज़ु बिर्रब्बिन नास पढ़ रहे हैं तो आप उसके बाद वाली में कुल औज़ु बिर्रब्बिल फलक नहीं पढ़नी, आपको तरतीब से चलना है, एक तरतीब से पढ़नी है। अब उसके बाद फिर आपको अल्लाहु अकबर करके रुकू में जाना। रुकू का सही तरीका ये ना ऊपर की तरफ हो ना बिल्कुल बहुत ज़्यादा झुके हो, ये जो है बिल्कुल बराबर ही हिस्से में, ये बिल्कुल बराबर हो, सीधा, ये सीधा हो, और ये हाथ पूरे खुले हुए हाथ से आपको ये घुटने पे रखना, और बिल्कुल सीधा, ये सीधा हो, न टेढ़ा हो, ये गर्दन न नीचे की तरफ झुकी हो ना ऊपर उठी, बिल्कुल सीधा हो। उसके बाद आपको पढ़ना है सुब्हान रब्बियल अज़ीम 3 मरतबा पढ़ के फिर समी अल्लाहु लिमन हमीदा करके खड़े होंगे जब आप, तब आपको पढ़ना है रब्बना लकल हम्द। उसके बाद फिर आपको सजदे में चलना है। अब सजदे का तरीका ये है, सजदे में आप जाएँ तो सजदे का तरीका ये है कि आपको सजदे में जाते वक्त आप सजदे में गए तो अब आप सजदे में जब जाएं तो ये हाथ जो है ये न टेढ़े हो न सीधे हो, बिल्कुल ये बंद हो, ये सीधा, ये बिल्कुल बंद हो, ये बिल्कुल सीधे पे, और ये नाक जो है ये नाक उठी हुई ना हो, ये नाक जो है ये उठी हुई ना हो, बल्कि ये बिल्कुल ज़मीन में टच हो, ये पूरी ज़मीन में टच हो, ये हाथ यहाँ पे, ये ज़मीन में टच रहे, हाथ पे। ये फिर आपको पढ़ना है सुबहान रब्बियल आला, पढ़ के फिर अल्लाहु अकबर करके खड़े हो जाना है। बैठेंगे एक मरतबा 2 सजदे करना है, फिर दूसरे सजदे में अल्लाहु अकबर करके जाना, फिर 2 सजदा करके फिर खड़े हो जाना है, अल्लाहु अकबर करके खड़े हो जाना। फिर जिस तरीके से पहली रकात पढ़ी गई है बिल्कुल इसी तरीके से, बस इसमें ये करना है पहली रकात में आपने सना पढ़ी है, दूसरी रकात में नहीं पढ़ना। दूसरी रकात में जैसे आम नमाज़ें होती हैं उसी तरीके से पढ़ना है। फिर अल्लाहु अकबर करेंगे आप, फिर खड़े हो गए, फिर आपको सूरह फातिहा पढ़नी है, कोई सूरत पढ़नी है, और सब कुछ उसी तरीके से। फिर वैसे ही सजदा करना, वैसे ही रुकू करना है, फिर तशहुद में बैठ जाना। अब तशहुद में आप रुकू करके सजदा करें, रुकू फिर सजदा, समी अल्लाहु लिमन हमीदा, फिर सजदा अल्लाहु अकबर करके जाना, फिर 2 सजदे करना है, फिर अब आप तशहुद में बैठ गए। अब तशहुद में बैठने का सही तरीका, अब आप ये है, ये पैर जो है ये उंगलियां ये इस तरीके से ना हो, बल्कि ये उठा हुआ हो, ये उठाएं पैर, और ये पूरी उंगली मुड़ी हुई हो, ये पूरा पैर उठा के उठाओ, ये पूरी उंगली मुड़ी हुई, ये 5 उंगली मुड़ी हुई हो, ये हाथ हो।
ہاتھ جو ہے یہ نہ بالکل یہاں پہ ہو بالکل جھکا ہوا اندر نیچے کی طرف، نہ بالکل یہاں پہ ہو، بالکل ایسی جگہ پہ ہو جہاں پورا ہاتھ ہو، ہاتھ کے بعد ہلکا سا مڑان، بس اتنی ایسی اس جگہ پر۔ اس طریقے سے آپ کا یہ ہونا چاہیے تشہد کے ٹائم۔ پھر یہاں پہ آپ کو پڑھنا ہے، پہلے اتحیات پڑھنی ہے، پھر آپ کو اگر آپ 2 ہی رکعت پڑھ رہے ہیں تو اسی میں درود شریف پڑھنی ہے، اور اگر آپ دوسری رکعت نہیں ہے، اگر آپ 4 رکعت کی نماز پڑھ رہے ہیں، 4 رکعت کی فرض پڑھ رہے ہیں ظہر کی، تو آپ کو تشہد پڑھنے کے بعد کھڑے ہو جانا ہے، اللہ اکبر کر کے کھڑے ہو جائیں۔ اگر آپ فرض پڑھ رہے ہیں تو فرض میں آپ کو صرف الحمد پڑھنا ہے، الحمد کے بعد کوئی صورت نہیں ملانی ہے، اور اگر آپ سنت پڑھ رہے ہیں تو سنت میں آپ کو الحمد کے بعد کوئی صورت ملانی ہے۔ پھر اللہ اکبر، ابھی آپ سمجھیں کہ یہ ظہر کی فرض چل رہی ہے تو آپ الحمد پڑھیں، الحمد پڑھنے کے بعد دوبارہ رکوع میں چلے گئے، رکوع میں جائیں۔ اب رکوع میں جانے کے بعد پھر سے وہی ہو، یہ جو ہے یہ گردن نہ جھکی ہوئی ہو، یہ بالکل جھکی ہوئی نہ ہو، یہ بالکل اسٹریٹ سیدھا ہو، بالکل یہ گردن بھی سیدھی، یہ ہاتھ پہ یہ یہاں سے مڑا نہ ہو، یہ مڑا نہ ہو، بالکل سیدھا ہو، یہ ہاتھ پورا 5 انگلی پھیلی ہوئی ہو، اس پہ گھٹنے پہ پکڑنا ہے۔ پھر سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کے کھڑے ہو جانا ہے۔ اور جب آپ رکوع میں جائیں گے تو آپ کو یہ پیروں کا انگوٹھا دیکھنا ہے، یہاں پہ آپ کو پیروں کا انگوٹھا دیکھنا ہے، آپ کو رکوع میں پیروں کا انگوٹھا دیکھنا ہے۔ پھر جب سمیع اللہ لمن حمیدہ کر کے کھڑے ہو تو یہاں پہ پڑھیں ربنا لک الحمد۔ پھر تیسری رکعت میں چلے جائیں سجدے میں۔ اب سجدے میں گئے، پھر وہی ہے کہ یہ ہاتھ نہ کھلے ہوئے ہوں، اور یہ سجدے کے ٹائم پہ اگر آپ کا یہ پیر اٹھا ہوا رہ گیا اور آپ نے یہ پیر آپ کا اٹھا ہے تو آپ کی نماز نہیں ہوگی۔ اس وجہ سے یہ چھوٹا سا دیکھنے میں بہت چھوٹا سا مسئلہ ہے، لیکن اس سے نماز ختم ہو سکتی۔ تو یہ پوری انگلی مڑی ہوئی، یہ پوری 5 انگلی مڑی ہوئی ہو سجدے میں، پھر اللہ اکبر کر کے بیٹھ جانا ہے، اور بیٹھنے کا وہی طریقہ ہے، پھر آپ کو بیٹھنا ہے، پھر دوبارہ سجدے میں چلے جانا ہے، پھر اللہ اکبر، اگر تیسری رکعت تو پھر اللہ اکبر کر کے کھڑے ہو جانا ہے، اللہ اکبر کر کے کھڑے ہوئے۔ اس میں بھی وہی کرنا ہے، الحمد پڑھنا ہے، الحمد کے بعد پھر آپ کو رکوع میں چلے جانا ہے، الحمدللہ رب العالمین سے لے کے ضالین تک پڑھنا ہے اگر آپ فرض پڑھ رہے ہیں۔ اور سنت پڑھ رہے ہیں تو دوبارہ آپ سنت میں یہ نہیں، سنت میں آپ کو پھر کوئی صورت ملا نہیں، پھر آپ چلے گئے سجدے میں، رکوع میں جائیں گے، پھر رکوع سے آپ سجدے میں جائیں گے، پھر آپ تشہد میں بیٹھ جائیں، تشہد میں۔ یہ پیر آپ کا بھی جب آپ شروع میں کریں گے تو یہ پیر مڑا ہوا ہوگا، تھوڑا سا کبھی پہلے درد ہوگی، پھر دھیرے دھیرے یہ پیر بالکل سیدھا کر لیں، سیدھا کر کے موڑنے کی کوشش کریں، سیدھا کر کے موڑنے کی کوشش کریں، سیدھا کر کے پورا پیر سیدھا کر کے موڑنے کی کوشش کریں، پورا پیر، ہاں اس طریقے سے پورا پیر سیدھا کر کے 5 انگلیاں موڑنے کی کوشش کریں۔ پھر یہاں پہ آپ کو تشہد پڑھنی ہے، التحیات للہ والصلوات والطیبات، پھر آپ کو درود شریف پڑھنی ہے، پھر آپ کو دعائے مسورہ پڑھنا ہے۔ پھر آپ کو یہ پڑھنے کے بعد اس طریقے سے آپ جب یہاں پر بیٹھیں تو آپ کو یہاں گود میں دیکھنا ہے، پورا طریقہ یہ ہے کہ جب آپ کھڑے ہوں نیت کے بعد تو آپ کو سجدے کی جگہ پر دیکھنا ہے، سجدے کی جگہ پر آپ کو نیت کے بعد دیکھنا ہے، اس کے بعد جب آپ رکوع میں جائیں تو آپ کو انگوٹھا دیکھنا ہے، سجدے میں آپ کو اپنی ناک پہ دیکھنا ہے، اور جب آپ تشہد میں بیٹھیں تو آپ کو اپنی گود میں دیکھنا ہے۔ اس طریقے سے آپ کی نگاہ جو ہے یہاں پہ نہیں، یہاں پہ ہونی چاہیے، آپ کی نگاہ یہ گود میں ہو، یا آپ کی نگاہ آگے نہیں نیچے، یہ یہاں پہ گود میں آپ کی نگاہ ہونی چاہیے۔ پھر آپ جب سلام، پوری دعا پڑھنے کے بعد آپ کو سلام پڑھیں، سلام جب پھیریں تو سلام بہت سے لوگ یوں جھکا کے پھر سلام پھیرتے ہیں، تو یہ جھکا کے نہیں کرنی ہے، بلکہ آپ کو جس جہاں پہ آپ کی گردن ہو اسی جگہ سے آپ کو موڑنا ہے، مڑا کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ پورا نماز کا طریقہ ہے۔ اب آپ میں سے جن بھائیوں کو یہ دعائیں جو نماز میں پڑھنی ہے یہ نہ یاد ہو تو ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گا، اگر آپ کو اردو نہ آتی ہو، عربی نہ آتی ہو، کیونکہ یہ اس میں بچوں کی غلطی نہیں ہوتی، اس میں ماں باپ کی غلطی ہوتی کہ وہ مسلمان گھرانے میں پیدا ہوا، اسے اسلامی تعلیم نہ دینا، اسے اسلام سے دور رکھنا، یہ ان کی غلطی نہیں ہے بچوں کی، یہ اصل غلطی ان کے پیرنٹس کی ہے۔ تو اس میں سب سے اب یہ ہے، اب آپ کو جیسے تشہد آپ پڑھ رہے ہیں، تشہد میں آپ کو جب اشہد ان لا الہ الا اللہ آ رہا ہے تو یہ انگلی اٹھانی ہے، اشہد اللہ الہ پہ اٹھانا ہے، اشہد اللہ الہ پہ، پھر الا اللہ پہ گرا دینا ہے، الا اللہ جیسے ہو فوراً آپ کو یہ انگلی گرا دینی، جیسے اشہد اللہ الہ اٹھا پھر الا اللہ پہ انگلی گرا دینی۔ اب یہاں پہ بہت سے لوگ پہلے اٹھا دیتے ہیں، دیر تک اٹھا دیتے ہیں، صرف اشہد اللہ پہ اٹھانا اور الا اللہ پہ گرا دینا، گر جائے۔ تو اس طریقے سے آپ کو تشہد پڑھنا ہے، پھر درود شریف پڑھنی ہے، پھر دعائے مسورہ پڑھ کے سلام پھیرنا ہے،
اور اب آپ کو اس میں سے جو دعائیں نہ یاد ہوں ہم سب کا لنک جو ہے ڈسکرپشن میں دے دیں گے. آپ ہندی میں اگر آپ کو اردو نہ آتی ہو عربی نہ آتی ہو تو آپ ہندی میں اور انگلش میں دونوں ہی لنک بھیج دوں گا انشاءاللہ اس پہ ڈسکرپشن. تو آپ وہاں سے دونوں میں سے جس میں چاہیں اس میں سے وہ آپ یاد کر لیں, پھر اسی طریقے سے آپ نماز پڑھیں, کیونکہ نماز جو ہے یہ ضروری چیز ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کسی بھی حال میں نماز معاف نہیں ہے. آپ کچھ بھی کر لیں آپ کی نماز معاف نہیں ہو سکتی. تو اس وجہ سے نماز زیادہ سے زیادہ پڑھنے